बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जजेस में हाथापाई की खबर है और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से भी उसके ऊपर रद्द अमल आया है। और ख़बर इस तरह की गर्दिश कर रही थी कि चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब की काजी फैसला साहब के साथ जो जुडिशल जहाँ पर रिहाइश गाहें हैं ऑनरेबल जजेस की, वहाँ पर दौरान वॉक आमना सामना हुआ और वहाँ पर फिर मामला हाथापाई तक पहुंचा। उसके ऊपर फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो स्टेटमेंट सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और असल खबर है क्या, वाकया हुआ क्या और उसके पीछे वजह क्या थी। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने दो जजेस का, एक जिनके बारे में कहा जाता है कि वो चीफ जस्टिस ग्रुप के हैं और एक जो काजी फैसला साहब ग्रुप के हैं, उन पर मुश्तमिल, ये लोग कहते हैं, जो सोशल मीडिया पर आप जानते हैं कि एक डिस्कशन होती है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के बारे में ऐसी बात नहीं करनी चाहिए कि वो किसी ग्रुप से तल्लुक रखते हैं। बहरहाल वो दो जजेस एक बेंच में बैठ गया और उस बेंच में भी फड्डा हो गया और उस बेंच में भी एक दूसरे से इख्तलाफ शुरू हो गया, जिसकी वजह से फिर मामला रेफरी जज को भिजवा दिया गया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि कौमी असम्बली इजलास के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो 8 रुकनी बेंच का फैसला था, उसके खिलाफ कौमी असम्बली में एक करारदाद मंजूर की गई है। सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच के हुक्मनामे के खिलाफ मुज़म्मती करारदाद मंजूर की गई है। अब ऐसी चीज़ों की ना कोई अहमियत है, ना कोई वक़्त है, ना इनकी कोई हैसियत है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये सिर्फ मीडिया को खबर देने के मुतरादिफ है। जैसे एक दरख्वास्त दायर की जाती है और उसको रेफरेंस बना के फिर कहा जाता है जी कि चीफ जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस दायर हो गया, फलां जज के खिलाफ रेफरेंस फाइल हो गया, फलां जज के खिलाफ रेफरेंस दायर हो गया। जियो न्यूज़ और जो उससे मिलते जुलते चैनल्स हैं, उनका काम ही यही है कि बस कोई ऐसी बात हो और वो जजेस के खिलाफ सारा दिन खबर चलाते रहें। और पैमरा चूँकि सारे मिले हुए हैं और जो सारी चीज़ें हैं वो पूरी कौम के सामने हैं, तो वो सारे का सारा अब इन्होंने करारदाद मंजूर किया। अब इनकी करारदादों का क्या, इनकी तो कानून साजी की कोई हैसियत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उड़ा के रख दी है। अब ये करारदादें पेश करने पर आ गए हैं और अब इनको परेशानी लाहक हो गई है। कौमी असम्बली में अली मूसा गिलानी ने यह करारदाद पेश की, जिसमें कहा गया कि ऐवान अफसोस का इजहार करता है कि 1973 के आइन के निफाज के 50 साल मुकम्मल होने पर गोल्डन जुबली तकरीबात के दौरान रियासत के एक उज़्व ने आइन की खुलम खुला खिलाफवर्जी की, जो खुद आइन के अंदर एक नापसंदीदा फेल है। करारदाद में कहा गया कि आइन में रियासत के अख्तियारात 3 इदारों मुकन्नना, इंतजामिया और अदलिया में मुनकसिम हैं। यही तो बात चीफ जस्टिस कह रहे हैं, यही बात तो 8 रुकनी बेंच कह रहा है कि जब इख्तियारात की तकसीम हो चुकी है तो आप कैसे एक सब ऑर्डिनेट लेजिस्लेशन के जरिए उन इख्तियारात को जो आइन ने दी है, आर्टिकल 191 ने दी है, आर्टिकल 175 से आगे जो आर्टिकल्स हैं उन्होंने दी है, तो आप कैसे उन को छेड़ सकते हैं। अब खुद करारदाद भी वही मंजूर कर रहे हैं कि 3 इदारों मुकन्नना, जिसको पार्लियामेंट कहते हैं, इंतजामिया और अदलिया में मुनकसिम है, कोई इदारा दूसरे के अमूर में मुदाखलत का मजाज नहीं है। ये ऐवान वाज़ेह करता है कि बजट, मालियाती बिल, इक़्तिसादी मामलात और वसाइल के इजरा से मुतल्लिक मंजूरी देने या ना देने का तमाम तर इख्तियारात पार्लियामेंट के पास है, जैसा कि आइन में दर्ज है। कोई इदारा पार्लियामेंट के इस इख्तियार को छीन नहीं सकता और ना ही मुअत्तल या मनसूख कर सकते। करारदाद में कहा गया कि ऐसा करना आइन पाकिस्तान के बुनियादी तसव्वुर की खिलाफ वर्जी होगी और दस्तूर की इमारत ढहाने के मुतरादिफ है। दो टोक अल्फाज में ऐवान वाज़े करता है कि ये इख्तियार सलब किया जा सकता है और ना ही इसमें मुदाखलत की जा सकती है। ये ऐवान शदीद तशवीश का इजहार करता है कि पार्लियामेंट के मंजूर करदा सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 को वजूद में आने, आइनी व कानूनी अमल के नतीजे में तकमील पाने और नाफिजुल अमल होने से पहले ही एक मुतनाज़ व यक तरफा 8 रुकनी बेंच। अच्छा, वो कैसा यक तरफा है कि 15 में से 8 जजेस हैं, फिर भी कहते हैं यक तरफा व मुतनाज़ बेंच में ज़ेर समात लाकर पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह वर्क का इजाफा किया गया है। ये खिलाफ आइन व कानून रिवायत ना सिर्फ काबिल मज़म्मत है बल्कि मंतक और अदालती तरीक़ाकार के भी सरासर बरक्स है। करारदाद में कहा गया कि यह अमल बजात खुद बिलाजवाज़ इजलत का सबूत है, लिहाजा इसे आइन, कानून और इंसाफ के मुरवजा तरीक़ाकार के मुताबिक जायज़ हुक्म या फैसला तस्लीम नहीं किया जा सकता, लिहाजा इसे मुस्तरद किया जाता है। 8 जजेस का जो फैसला है उसको मूसा गिलानी और यूसुफ रजा गिलानी का बेटा वो करारदाद के ज़रिए मुस्तरद करता है और उसमें ऐवान में इनके पास टोटल 30 से 40 मेंबरान नहीं होते, और पहले भी जो इन्होंने 42 मेंबरान की करारदाद मंजूर की थी उसमें भी आप जानते हैं कि 8 मेंबरान के जाली दस्तखत थे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लेम किया था।
دوسری جانب ایک بینچ بنا دیا جو ڈویژن ہے سپریم کورٹ کے ججز کی، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب۔ جمال مندوخیل صاحب کو آپ جانتے ہیں، ان کے جو اختلافی نوٹ ہیں وہ بڑا ان کے اوپر بات ہوتی رہی۔ اب جمال مندوخیل صاحب کے ساتھ حسن اظہر رضوی صاحب جو ابھی ریسنٹ سندھ ہائی کورٹ سے آنریبل جج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جن کو تعینات کیا گیا، ایک معاملہ تھا اور وہ یہ تھا کہ 8 رکنی بینچ کے حوالے سے کہ انٹرا کورٹ جو اپیل ہے کیا اس کا حق ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ جو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، سنگل بینچ کا فیصلہ ہے، جب آپ ڈائریکٹ کسی معاملے میں، ایک تو ہے نا کہ آپ نے متعلقہ فورم پر درخواست دی یا وہاں پر کیس دائر کیا، وہاں سے خارج ہوا اور آپ ریٹ میں گئے ہائی کورٹ میں، تو اس کے خلاف تو ڈائریکٹ اپیل ہوگی سپریم کورٹ میں۔ لیکن اگر معاملہ کچھ ایسا ہو جائے کہ آپ ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں گئے ہیں اور پھر ہائی کورٹ سے آپ معاملہ لے کر گئے ہیں سپریم کورٹ میں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جب یہ معاملہ جائے گا تو اس سے پہلے انٹرا کورٹ اپیل کا ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف ڈویژن بینچ کے پاس اختیار ہے انٹرا کورٹ اپیل کا۔ اب یہ جو معاملہ ہے ریگارڈنگ اپلیکیشن آف 8 ممبرز لارجر بینچ آرڈر آن لیگیلٹی آف ICA انٹرا کورٹ اپیل، ناؤ دا میٹر از ریفرڈ ٹو CJP فار اپروپریٹ آرڈر۔ وہاں ہوا یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ جو انٹرا کورٹ اپیل کا اختیار ہے اس کے اوپر جو ہے وہ چیزیں دونوں ججز کے درمیان اختلاف ہو گیا، کورٹ روم میں بیٹھے تھے، اختلاف ہو گیا، تو وہاں پر جناب اختلاف میں پھر بینچ ٹوٹ گیا۔ کیوں کہ جی دونوں ججز، ایک جج صاحب کہتے تھے کہ اس کی امپلیمنٹیشن بنتی ہے، دوسرے کہتے تھے نہیں بنتی۔ اس پر پھر آرڈر آف دی کورٹ، اب آرڈر آف دی کورٹ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، 3 لائنوں کا آرڈر ہے۔ ون آف اس جمال خان مندوخیل issued notice in the caption petition whereas Syed Hassan Azhar Rizvi dismissed the same. Therefore, the matter is referred to the Honorable Chief Justice for appropriate orders. کہ ایک درخواست دائر ہوئی، اس پہ ایک جج نے نوٹس جاری کر دیا اور دوسرے جج نے اس کو ڈسمس کر دیا۔ جمال مندوخیل صاحب بہت کم ایسا نظر آئے، ایک ہم نے دیکھا تھا جب شہباز شریف کی ضمانت کا معاملہ تھا تو اس وقت جو سرفراز ڈوگر صاحب تھے ان کے ساتھ اسجد جاوید گھرال صاحب تھے، لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ تھا، تو جب آرگومنٹس ہو گئے تو جو نائب قاصد نے آ کے اناؤنس کر دیا جی کہ جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ ضمانت منظور ہو گئی۔ اب 3 دن ہو گئے ضمانت کا فیصلہ نہ آئے۔ جو سرفراز ڈوگر صاحب تھے ہائی کورٹ کے جو جج ہیں، انہوں نے فیصلہ تحریر کر کے 10 خطوں کے لیے جب دوسرے معزز جج کے چیمبر میں بھیجا تو انہوں نے کہا بھی میں نے تو ضمانت منظور ہی نہیں کی، آپ کیسے کر سکتے ہیں۔ اس پر معاملات پھر چلے گئے، معاملہ کافی خراب ہو گیا اور میڈیا پر یہ معاملہ آ گیا، ہم نے بھی آپ کو ساری چیزیں شیئر کی تھیں۔ اس کے بعد پھر علی باقر نجفی صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ بنایا گیا، ان کو ریفری جج مقرر کیا گیا اور اس طریقے سے شہباز شریف کی ضمانت ہوئی کیونکہ علی باقر نجفی صاحب ہیڈ کر رہے تھے۔ اب یہاں پر بھی یہ جو تنازع ہے یہ ایسے ہی ہوا کہ جو 2 آنریبل ججز تھے ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جی ایک نے کہا کہ یہ ڈسمس ہے، دوسرا کہتا ہے نوٹس کرنا ہے، تو اس پر پھر اختلاف ہوا اور جس بنیاد پر پھر جو یہ معاملہ یہ چیف جسٹس کو بھجوا دیا گیا۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان اس سارے معاملے کو دیکھیں گے اور اس میں کوئی ریفری جج مقرر کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، یہ پھر چیزیں سامنے آئیں گی۔ دوسری جانب سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے ایک خبر تھی جو گردش کر رہی تھی جس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کا آفیشیل رد عمل آیا ہے۔ خبر اس طرح سے تھی، اس وجہ سے ہم نے نہیں بات کی تھی کہ کوئی اس کے حوالے سے مصدقہ خبر نہیں تھی، لیکن یہ 2 دن سے سوشل میڈیا کے اوپر وائرل تھی اور اتنی وائرل ہوئی کہ جس کو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کو خود آفیشلی اس پر وضاحت دینا پڑی۔ خبر اس طرح گردش کر رہی تھی کہ جہاں پر آنریبل ججز کی رہائش گاہیں ہیں تو وہاں پر پارک میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب واک کر رہے تھے۔ دوسری طرف سے آمنا سامنا ہو گیا، جسٹس طارق مسعود صاحب تھے، جسٹس قاضی فیضیسہ صاحب تھے اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے۔ وہاں پر قاضی فیضیسہ صاحب نے کوئی بات کی اور کوئی طنز کیا چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، یہ وہ دن ہے جس دن 8 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا، تو وہاں پہ طنز کیا اور وہاں پر پھر جو وہ خبر دینے والا تھا جو درست نہیں تھی، چونکہ اب سپریم کورٹ کا آفیشیل ایک سٹیٹمنٹ آ گئی، تو وہ خبر جو دینے والا ہے وہ کہتا ہے کہ وہاں پر پھر کافی تکرار ہو گئی اور اس پر پھر معاملہ گالم گلوچ تک آ گیا اور پھر جو ہے وہ ہاتھا پائی تک معاملہ آ گیا اور ساتھ بڑی ایک جو ڈنڈا تھا وہ اٹھا لیا اور خیر ایک لمبا پھر اس پر جو معزز ججز تھے باقی انہوں نے بیچ بچاؤ کروایا اور اس طریقے سے یہ معاملہ ختم ہوا۔ اب اس پر ایک خبر جو رپورٹرز ہیں، خاص طرح کے رپورٹر جن کے بارے میں
فواد چودھری یہ کہتے ہیں کہ افتخار چودھری کے دور میں یہ 3-4 رپورٹرز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو اپنے آپ کو سینئر موسٹ کہتے ہیں، تو ان کو ہر بڑے کیس میں ان کی دہاڑیاں لگتی تھیں اور ان کے منہ کو تب سے لگی ہوئی ہیں اور یہ تب سے انجوائے کر رہے ہیں اور تب سے ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جس پر پھر ان رپورٹرز کی جانب سے رد عمل بھی آیا فواد چودھری کے خلاف۔ بہرحال انہوں نے بھی کہا کہ جی سخت جملوں کا تبادلہ ہوا، قاضی فیصل صاحب جب چیمبر میں گئے چیف جسٹس مرتضیٰ بنیال صاحب کے، تو وہاں سخت جملوں کا تبادلہ ہوا۔ اب یہ بات ایک ہی شام کی ہے، ادھر ایک راوی کہتا ہے کہ جی پارک میں یہ معاملہ ہوا دوران واک، اور ایک طرف جو رپورٹر ہے وہ کہتے ہیں کہ چیمبر میں ہوا۔ اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ہے وہ ڈینائل آف فالس نیوز رپورٹ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے تردید کر دی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے یہ ہنا فردوس ہیں، پبلک ریلیشن آفیسر ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی، ان کی جانب سے یہ جاری کیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ریفرنس اینڈ utterly false news report regarding an alleged fight and scuffle between judges of the Supreme Court of Pakistan during their walk in the evening on 13/4/2023 in the Judges Colony Park. This report has been carried and highlighted through various social media platforms. The report is hereby refuted in the strongest terms. It is false, mischievous, and malicious. No such incident took place. The fake reporting about the judges of the Supreme Court of Pakistan is a serious violation of the law and represents an effort by disaffected elements to the dignity of the court and its honorable members. یہ باقاعدہ ڈینائل آ گیا سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کی جانب سے کہ 13/4 کی شام کا جو پارک کا واقعہ بتایا جا رہا ہے کہ ججز آپس میں ہاتھا پائی ہوئی اور یہ معاملات ہوئے، اس کی بڑے سخت الفاظ میں تردید کی گئی۔ اب بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں تک اختلاف آ گیا ہے اور جہاں تک یہ معاملات جو بینچ میں بیٹھے اور پھر فیصلے، پھر اختلافی نوٹ، پھر مراسلے، پھر خطوط، تو یہ اللہ معاف کرے یہ چیزیں کچھ بعید بھی نہیں ہیں، اور جو ہے وہ اختلاف بہت شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، اور پوری قوم کو دعا کرنی چاہیے کہ یہ تقسیم ختم ہونی چاہیے۔ بہرحال اس خبر کی حد تک تردید آ گئی ہے، تو اس تردید کو اب چونکہ تردید آ گئی تھی تو وہ خبر اور تردید پھر آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے، اور چونکہ پہلے اس خبر کے بارے میں کوئی تصدیق سامنے نہیں آ رہی تھی، کوئی مصدقہ ذرائع کی خبر نہیں تھی، اس وجہ سے آپ کے ساتھ شیئر نہیں کی تھی۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔